ڈاکٹر صاحب کا ہمارے ایک زمانے سے تعلقات نہیں بلکہ بچپن سے ہم لوگوں کے ایک آنکھیں جو کھلی ہیں, تو ہم 85 سال کی عمر ہماری ہو رہی ہے اور ایسا مومن بارہ بنکی میں نہ ہے اور نہ آئندہ امید کی جا سکتی ہے, تو اوپر سے اللہ کی رحمت ہے. مگر بڑا افسوس ہے کہ بارہ بنکی ہماری خالی ہو گئی اور اللہ نے اس بچے کو ایسا نوازا کہ آج بارہ بنکی کی عزت کو اس نے تو دوبالا کیا, اس کے ساتھ ساتھ اس نے لکھنؤ والوں کو بھی ایک عزت افزائی کا ایک موقع یہ ملا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب وکیل صاحب کو پہچان ہوئی. یہ میرے الفاظوں میں آپ تہ دل سے میں اس بچے کے غم میں شامل ہوں اور انشاءاللہ اللہ ان کو سمجھے. بس